بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، آپ جہاں بھی ہوں خوش رہیں، آباد رہیں. محترم سامعین، آج آپ کے سامنے ایک بریٹا گن جو ڈبل بیرل میں ہے، بہت ہی خوبصورت گن، لائٹ ویٹ گن وہ آئی ہوئی ہے، اور اس کا ریویو آپ کے سامنے پیش کریں گے، اور آپ نزدیک سے ہی دیکھ لیں. انشاءاللہ شکاری حضرات جتنے بھی ہیں وہ بریٹا کو پسند کیوں کرتے ہیں ان کو اس کا افادیت کا پتہ ہے. تو یہ بریٹا گن آئی ہے، آپ کے سامنے اس کا ریویو پیش کریں گے. یہ اس کا کیٹلاگ ہے. گن بڑی خوبصورت، بہترین وڈس کے ساتھ، بٹ سٹاک اس کا زگ زیب بہت ہی پیارا. سلور پیجن ایس ماڈل. بالکل پن پیک حالت میں. یہ تو ہو گیا اس کا بٹ. یہ رہا بیرل. صاف ستھری گن، بالکل برانڈ نیو گن. ایجیکٹر ہے، فائیو چوکس ہیں، ٹھیک ہے میرے بھائی. اور بہت ہی خوبصورت گن، فٹ کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں. بریٹا اپنے لیے ایک نام رکھتا ہے، کپنی ہی بہترین کپنی ہے، لیکن آج کل مارکیٹ میں بریٹا تقریباً مفقود ہو چکا ہے، نہیں مل رہا. تو اس مطلب یہ کہ تشنگی کے عالم میں جب کوئی خوبصورت گن آ جائے ہاتھ میں تو پھر لوگ رابطہ کرتے ہیں. تو اسی لیے اکثر ہم اپنے سامعین سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ کمنٹس باکس میں آ جائیں اور رابطہ رکھیں، تو انشاءاللہ آپ کو ریٹ کا بھی پتہ چل جائے گا، اور گن کے لیے اگر آپ نے آنا ہے تو 4x400 پشاور میں آپ رابطہ کریں. کسی وقت بھی آپ آ سکتے ہیں، فون پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ کمنٹس میں مطلب ہم سے بات چیت بھی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو کوئی چیزوں کی ایسی کوئی طلب ہو جو شکاری حضرات ہوتے ہیں، تو پھر اپنا وہ رائے اپنا ہمارے ساتھ شیئر کیجئے گا. انشاءاللہ آپ کے ڈیمانڈ کے مطابق آپ کے لیے جو آئٹم ہوں گے وہ انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے ہم اویلیبل کر سکیں. تب تک کے لیے اجازت دیجئے گا. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.